ماہ رمضان میں حرام سننے والوں، اے ماہ رمضان کے روزے نہ رکھنے والوں، اے ماہ رمضان میں بھی نمازیں قضا کرنے والوں، اپنے رب کو کیا جواب دو گے؟ ارے یہ مہینہ تو رب کی عطا ہے، پر احسان ہے ہمارے رب کا کہ میرے گناہگار بندے بخشے جائیں۔